सो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वी आर बैक विद द न्यू वीडियो। और मैं आपका अपना कुर्बान अली। तो आज मेरी यूट्यूब की दूसरी वीडियो है। तो शुरुआत हम करते हैं कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाता हूँ। मतलब मैं आपको बताता हूँ कि मैं यूट्यूब क्यों यूज़ करना शुरू किया, और मैं आपको अपनी इती बीती चीती सारी बताऊंगा कि क्या मैंने ज़िंदगी में किया, क्या पाया, क्या खोया। तो शुरुआत करते हैं जी। लाहौर के एक पोश इलाके से मेरा ताल्लुक़ है, जो कि सुनने में और देखने में बहुत अमीरों का इलाका है, मगर दर हकीकत वहाँ के लोगों की सोच और वहाँ के लोगों का रहन सहन है तो बहुत आलीशान, मगर वो लोग इतनी छोटी सोच के मालिक। मैं नाम नहीं बताऊंगा, खैर चलते हैं आगे। तो लोग जिस तरह उम्र बढ़ती गई तो वालिदैन ने सोचा बच्चा करेगा कुछ काम अच्छा, तो वालिद साहब ने मुझे डाल दिया मौलवियों के पास। खैर 3-4 साल लगा के वहाँ से मैंने हिफ़्ज़ किया। मुझे आज भी याद है कि मेरी वालदा ने बहुत मेहनत की थी मेरे हिफ़्ज़ करवाने में। आधे से ज़्यादा उनका हाथ है। सुबह सुबह उठकर, सर्दियों की सुबह होती थी और मुझे मार मार कर छोड़ने जाना, मगर अल्लाह को जो मंजूर, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हिफ़्ज़ किया और एक मैं बेहतरीन हाफिज़ बना। और फिर उसके बाद क्या किया? हाँ, फिर उसके बाद मैं चला गया स्कूल लाइफ में जनाब आला मैंने प्रेप 6 की अपने एक स्कूल से, नाम नहीं मैं लूँगा, मगर देवबंद जमात का बहुत अच्छा स्कूल है वो। आप ज़रूर अपने बच्चों को वहीं डालें, ठीक है? क्योंकि हम जैसे पापी तो पढ़ नहीं सके, वो तो अलहदा बात है, मगर आप अपने बच्चों को ज़रूर उस स्कूल में डालें, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। यार जैसे तैसे प्रेप 6 के बाद कीड़ा हुआ जी, अगली क्लास में प्रमोट हो, अगली क्लास में। उस स्कूल वाले कहते थे कि आप 1 साल और रिपीट कर लो, आपकी बेस अच्छी बन जाएगी ना। मैंने हिफ़्ज़ किया था। तो खैर उसके बाद फिर मैंने कहा नहीं, स्कूल स्किप किया और आ गया एक गर्ल्स एंड बॉयज़ स्कूल में, जहाँ पे एजुकेशन जो थी वो टुगेदर थी, और मैंने भी स्कूल में एडमिशन ले लिया। खैर जैसे तैसे क्लास में लड़के लड़कियों के दरमियान में आपका भाई जाके जब बैठा, माँ कसम क्या फीलिंग थी, आहा, बयान नहीं कर सकता मैं। जैसे तैसे मैं उस क्लास में जाके बैठा तो मुझे पता चला जनाब आला यहाँ पे तो सिलेबस पंजाब बुक का नहीं है, यहाँ पे तो ऑक्सफोर्ड का है। तो भाईजान मेरे तो पल्ले भी नहीं कुछ पड़ता था। खैर जैसे तैसे करके जनाब मैंने वहाँ से भी 1 साल के अंदर स्कूल छोड़ दिया। वहाँ से स्कूल छोड़ा तो फिर घर वालों ने कहा इसने हर स्कूल को तो छोड़ दिया, अब इसको कहाँ डाला जाए। खैर 8th क्लास में जनाब मैं एडमिशन मैंने लिया एक गवर्नमेंट स्कूल में, जिसे हम कहते हैं अपनी ज़ुबान में खोती स्कूल में एडमिशन लिया। खोती स्कूल में एडमिशन लेने के बाद जनाब आला मैंने वहाँ पे सरों के डंडे खाए, ऐसे खाए कि मैं वहाँ से भी भाग गया। लो जनाब, फिर मेरे वालिदैन ने कहा कि इसका क्या करें, ये तो निकम्मा है, इसने ज़िंदगी में आगे क्या करना है। लो जनाब, हमने क्या किया, हम एक और गवर्नमेंट स्कूल में चले गए, जहाँ की पढ़ाई बहुत अच्छी, मगर हम निकम्मे। सर को जाके हमने नान हलीम खिलाना, अपने टेस्ट भी पास करवा लेना, अपना सब कुछ पास करवा लेना। लो फिर बारी आई बोर्ड की। 8th क्लास में बोर्ड के पेपर हुआ, जैसे तैसे करके हमने बोर्ड के पेपर्स में कामयाबी हासिल कर ली। और फिर आई बारी 9th क्लास की। अब 9th क्लास में समझ नहीं आ रहा था कि साइंस रखें या आर्ट्स। घर वाले कहते थे बेटा आर्ट्स रख लो, तुम्हारी इतनी औकात है। मैंने बोला अम्मा जी आपका बेटा इंजीनियर बनेगा। मैंने तो भाईजान रख ली कंप्यूटर साइंस। लोग कंप्यूटर का रखनी थी, इंग्लिश का अलिफ नहीं समझ में आता, तो मैंने कंप्यूटर साइंस रख ली। तो फिर क्या किया मैंने,
جیسے تیسے کر کے 1 سال میں نے 9th کی 2 سپلیاں بھی آ گئی. 2 سپلیاں آئی, ایک کمپیوٹر میں اور ایک فزکس میں. خیر میں نے پھر وہی کام کیا, اسکول چھوڑ کے بیٹھ گیا اور پھر میں چلا گیا ایک حسین و جمیلوں کی اکیڈمی میں. وہاں میں جب گیا اور پہلی ہی نظر میری جب کسی انسان پر پڑی تو مجھے اس سے محبت ہو گئی. ارے ایسی ویسی گندی محبت نہیں, اچھی والی محبت. اچھی والی محبت سے مراد جس میں ہی رانجھے والی نا, کہ جب کوئی آپ کے سامنے سے گزرے تو آپ کا دل دھک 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 کرے, آپ کی زبان بند ہو جائے اور آپ سوچو کہ آپ کا سب کچھ ختم ہو گیا. لو جناب, جیسے تیسے کر کے 9th 10th اس انسان کو دیکھتے دیکھتے میری گزری جا رہی تھی, عمر بھی بڑھتی جا رہی تھی. میٹرک تک پہنچ گئے اور وہ دیکھتے دیکھتے جناب اعلیٰ ایک ریس میں مجھ سے آگے نکل گئے اور آپ کا بھائی پھر پیچھے کی طرف. تو پھر ہم نے کیا کیا, ہم نے ایسا کیا کہ ہم نے اس کو دیکھتے دیکھتے اپنی محبت کا اظہار کرتے کرتے ہم نے اس کے گھر رشتہ ہی بھجوا دیا. لو یہ ہماری محبت کا حال تھا, پہلا کا رشتہ نا. لو جناب اعلیٰ آگے سے جواب کیا ملا, ان کے گھر والے کہتے یہ بچی تو ہے ہی فلرٹی, اس نے تو آپ کے بھائی کے ساتھ مذاق کیا ہوگا. آپ کے بھائی خون کے آنسو ایسا رو کہ آپ کا بھائی نصرت فتح علی خان بن گیا. نصرت فتح علی خان صحیح ہے نا, منہ پہ بھی لگتا ہوں ویسے بھی لگتا ہوں, آواز تال نہیں ہے ٹھیک مگر ہوں. لو جی میں نے جیسے تیسے کر کے میٹرک کلیئر کی, آئی کام کے اندر کالج کی میں گیا, نامی گرامی کالج کے اندر جب گیا تو کالج کے اندر جناب اعلیٰ مجھے اچھی خاصی عزت مل رہی تھی, حافظ صاحب. لو جی یہ بھی مجھ سے عزت ناراض ہے. ان دنوں مجھے تھا ٹک ٹاک کا کیڑا جو کہ اندر تک ہوتا ہے. لو میں نے ایک انسان کے اوپر ٹک ٹاک بنائی تو اپنے دوست پہ تھی اور بیچ میں سے نا گزر گئی لڑکیاں. لو مڑا پیس بڑا ٹیٹ ہے, یہ ویڈیو کا نام تھا. لو جی اسی بنا پہ مجھے کالج سے چھکا مار کے باہر نکال دیا گیا. لو اسی شرمندگی میں کہ میں کالج سے باہر نکل گیا ہوں اور میری غلطی بھی کوئی نہیں. تو جناب اعلیٰ آپ کے بھائی نے لڑایا, سورس لگایا. تو پھر اس کے بعد آپ کا بھائی کالج میں بیٹھا, مگر جب کالج میں بیٹھا جا کے تو میرے پروفیسر صاحب, میری مس, جتنے بھی میرے ارد گرد کے لوگ تھے وہ مجھے ہمیشہ, آپ کو لوگوں کی عزت کرنی نہیں آتی, آپ یہ کرتے ہو, آپ وہ کرتے ہو, آپ کو یہ نہیں کرنا آتا, آپ کو وہ نہیں کرنا آتا. لوگ بھائی نے اسی احساس کمتری کے اندر کالج ہی چھوڑ دیا اور پڑھائی کو بھی خیر آباد کہہ دیا ایسے. تو خیر پھر ہم نے کیا کیا, ایک تو ہم پہلے نصرت فتح علی خان بنے ہوئے تھے, پھر ہماری زندگی میں ایک اور جناب آئے. کیسے آئے پتہ نہیں, چلو جیسے تیسے بھی آئے, ہم نے ان کو قبول کیا اور 2 سال تک میری اس کے ساتھ انگیجمنٹ رہی. بہت اچھا انسان تھا وہ, بہت اچھا انسان تھا. انسان کسی کی بد تعریفی نہ کرے, تعریف کر دے تاکہ اس کو اس کے منہ پہ خود ہی وہ ہو جائے, ٹھیک ہے. تو بھائی جان وہ انسان اچھا تھا, ٹھیک تھا, مگر کیا کرے, کہتے ہیں نا کہ زندگی نہیں ساتھ ملاتی تو ٹھیک ہے, وہ بھی آگے ہم بھی پیچھے. لو بھائی جان اب والدین کے لیے تو میں ہوں ایک نکمہ, ٹھیک ہے, مگر ہوں ان کے دل کا چراغ, جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا وارث اور اپنی بہنوں کا شہزادہ, ٹھیک ہے, اور اپنے بھانجے بھانجیوں کا اکلوتا ماما جان. یہ تو رہی بات اس طرح. زندگی میں بہت سے دوست بنے, بہت سے دوست ملے, بہت سے دوست جن کی کوئی حد نہیں ہے, مگر زندگی میں کہتے ہیں نا آپ کے جیون ساتھی صرف ایسے چند دوست ہوتے ہیں جن میں آپ کو جن پہ بہت مان ہوتا ہے اور آپ سمجھتے ہو کہ زندگی میں وہ آپ کے ساتھ چلیں گے. تو خیر میرے بھی ایسے زندگی میں 2 دوست بنے بچپن, میرے گھر کے قریب, میرے دل کے بھی کافی قریب.
کافی اچھا ٹائم تھا. ایک تھا کافی رچ اور ایک تھا میرے جیسا مڈل کلاس اور ایک تھا بہت زیادہ امیر. ٹھیک ہے, میں مڈل کلاس, چھوٹا دماغ, اور وہ بڑے دماغ والے اور امیر کافی, دونوں. میں نہیں, میں پھر بھی کہتے ہیں نا جھکیا نو پھل لگ دے, تو میں وہی انسان ہوں. تو میں اپنے آپ کو کیوں کہاں کہ میں جی یہ میں وہ, مگر کیا کہ میں بہت نیچ ذات انسان. خیر بقایا سٹوری دوستوں پہ میں آپ کو انشاءاللہ بعد میں بتاؤں گا. آج تک کے لیے اتنا ہی کافی. اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت. میں آپ کا اپنا قربان علی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو ضرور لائک کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آپ سبسکرائب کر دیں میرے چینل کو. نہ بھی کریں تو مسئلہ کوئی نہیں ہے بھائی, آپ کے نے کہیں جانا نہیں ہے. تو مجھے دے اجازت. اللہ نہیں کے بعد.